الحمد لله رب العالمين یہ چار کلام پاک اس میں پڑھے گئے یہ صبح فجر کی نماز کے بعد ایک دفعہ اگر آپ پڑھ لیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے 24 گھنٹے کے سارے معاملے اللہ کے فضل سے کامیابی سے ہم گزار ہوں گے اور کوئی جادو تو نہ کوئی تعویذ کے ساتھ کوئی اثرات نہیں ہوں گے ان شاء اللہ. اب ایک دفعہ الحمد شریف اور تین دفعہ کل شریف پڑھیں گے اس کو پڑھنے میں ایک منٹ بھی نہیں لگے گا ان شاء اللہ. اور اس کا سارے ثواب جو ہے وہ جو بھی اس دنیا سے اللہ کے پیارے امتی چلے گئے کچھ بھی مانگے اس کا ثواب ان کے لیے. تو اگر یہ آپ بھی کر لیا کریں روزانہ اپنے پیاروں کے لیے تاکہ جب ہم چلے جائیں تو کوئی ہمارے پیچھے بھی ایسا ہو جو سارے ثواب کا خیال رکھے. ایک منٹ میں اگر ان کی دنیا وہاں بدل جائے اور ہمیں بھی ثواب مل جائے اس سے بڑا نظرانہ تحفہ کیا ہو سکتا. یہ دیکھیں ہم نے ایک منٹ میں تقریباً ایک دفعہ سورت فاتحہ تین دفعہ سورت اخلاص جتنی نفلی نمازیں پڑھیں ان میں بھی پہلی اور دوسری رکعت میں اگر آپ اسی طرح پڑھ لیں تو ایک قرآن پاک کو پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. ہم نے تین چار طرح کے نوافل آپ کو بتائے تھے. ایک تو ضرورتیں انسان کی دن پر دن بڑھتی جاتی ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دو رکعت نماز نفل پڑھ کر نیت اس طرح کر لیں کہ دو رکعت نماز نفل بڑھائی جائے تاکہ ہماری حاجتیں پوری ہوتی ہیں اللہ کے فضل سے. اور ان دونوں رکعتوں میں سورت فاتحہ کے بعد تین دفعہ سورۃ اخلاص پڑھ دو نوافل نیت اس طرح کرتے ہیں دو رکعت نماز نفل برائے فضل و کرم پوری دنیا کے انسانوں کے لیے پوری دنیا کی مخلوق کے لیے طریقہ کار اس کا بھی ہے. پھر اگر آپ کو یہ دو کام کرنے کی توفیق ملے تو تیسرا کام ہے دو رکعت نماز نفل برائے شجاعت کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نمازیں پڑھنے کی توفیق دی اور ذکر فکر کی کافی تھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا. اس طرح نہ آپ کو کسی سے دعا کرنے کی ضرورت پڑے گی نہ مانگنے کی ضرورت پڑے گی اور ڈائریکٹ رابطہ اللہ سے ہے جب بھی کوئی ضرورت ہو یہ ضرورت کے بغیر ہی اگر روز ہی کرتے رہیں تو 6 منٹ میں آپ کا سارا مسئلہ حل ہو سکتا ہے جس کے لیے ہم صبح سے لے کر شام تک 24 گھنٹے مانگتے رہتے ہیں. مسئلہ پھر بھی آگے ہوتا ہے مسئلہ فیسا غورس بنتا جاتا ہے. اب ہر نماز کے بعد چونکہ سفر تو رہا نہیں انسان کیا پہلے نمازی جو ہوتے تھے وہ نماز کے بعد بیٹھتے تھے ذکر کرتے تھے پھر دعا کرتے تھے. اب تو اسلام پھرتے کو آدمی کی فکر رکھ لیا حالانکہ غالیات میں بھی کچھ نہیں ہوا جو لوگ گھر چلے گئے انہوں نے کیا کر لیا. تو بہتر ہے کہ ہر نماز کے بعد ایک دفعہ آیت الکرسی 33 دفعہ سبحان اللہ 33 دفعہ الحمدللہ 34 دفعہ اللہ اکبر. اس عمل سے ایک تو غربت ختم ہوگی دوسرا جب آپ مریں گے تو سیدھے جنت میں جائیں گے قبر کی مشقتوں سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچا لیں گے اور پھر تھکاوٹ نہیں ہوگی. جیسے انسان تھکا رہتا ہے ہر وقت تو جب آپ 5 نمازیں مسجد میں پڑھنے جائیں گے اور یہ عمل بھی ساتھ کریں گے اس سے ایک تو صبر کرنے کی توفیق ملے گی کیونکہ بیٹھنا جو ہے رکنا جو ہے یہ صبر ہے. صبر کے جو لفظ آتے ہیں وہ رکنے کی انتظار کرنے کی ویٹ کرنے کی تو اب انتظار کو کسی کا کرتے ہی نہیں. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کے لیے 3 دن انتظار کیا آج کو 3 منٹ بھی نہیں کر سکتا. دوبارہ آپ جتنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں زندگی گزاری ہے اتنا ہی مزہ آئے گا. جتنا مزہ لینا ہے وہ شریعت کے اندر ہے شریعت کے بغیر کوئی مزے نہیں. وہ جو لوگ
یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غیر اسلامی طریقے اختیار کر کے کوئی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، وہ خوش فہمی میں یا غلط فہمی میں مبتلا ہے۔ آئی ریکویسٹ دیم کم بیک ٹو اسلام، پر اسلام 24 گھنٹے کا ہوتا ہے، تو 4 منٹ یا 10 منٹ اسلام نہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ خصوصی مہربانی کرے اور ہمارے دل میں اپنی بڑائی ڈال کر سب طرح کی بڑائیاں جو پہلے سے موجود ہیں اسے نکال دیں۔ یہ جو اب تک ہم نے کلام پاک پڑھا ہے، یہ زیادہ سے زیادہ 15 منٹ کا 10 منٹ کا کام ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی روحانیت ملے گی ولایت میں، کوئی مقام بنانا چاہتا ہے، کوئی ترقی کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے تقریباً آپ جو سبق پڑھیں گے 30 سے 35 منٹ، اگر اس سبق سے آپ کو صراط مستقیم نہ صرف مل جائے بلکہ آپ اس پہ قائم اور دائم بھی رہیں گے، بلکہ آنے والی آپ کی نسلوں کو بھی اس کے پڑھنے سے فائدہ ہوگا، تو جہاں آپ اتنی نوکری کرتے ہیں، اتنے حل چلاتے ہیں، یہ بھی ایک کام کر کے تو دیکھیں۔ اور خاص طور پر جو نہیں پڑھے ہوئے قرآن پاک، وہ کوشش کریں سیکھیں، کیونکہ ایک المیہ یہ بھی ہے کہ انسان 80 سال کا ہو جاتا ہے، اسے دنیا جہان کی باتوں کا پتہ ہوتا ہے۔ جب اسے کہتے ہیں کہ آپ سورہ یاسین شریف پڑھیں، کہتے ہیں میں نے قرآن پاک ہی نہیں پڑھا، کتنا افسوس کی بات ہے کہ جو کتاب اللہ نے دی وہ ہم نے نہیں پڑھی، اور جو دنیا نے بنائی اس کے پیچھے ہم مارے مارے کر کے کھاتے رہتے ہیں۔ ان کتابوں نے کیا ہمیں دیا سوائے اللہ سے دور دیا؟ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے علم نافع عطا فرمائے، جس سے اللہ تعالیٰ کی اپنی قربت اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب۔ یہ ایڈیشنل بات ہے جو کرنا چاہیے، اس کو اجازت ہے۔ اس میں جو درود شریف ہے، خاص طور پر درود مستغاث، اس کے پڑھنے سے گھروں کی ناچاکی نہ اتفاقی ختم ہوتی ہے، گھروں میں خوشیاں آتی ہیں، وہی خاندان جو آپس میں لڑتا مرتا رہتا ہے وہ آپس میں محبت کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ درود مستغاث کی برکت ہے۔ تو جن کے گھروں میں سکون نہ ہو وہ یہ پڑھ لیتا ہے، لیکن اگر یہ سارے ہی پڑھنے جو میں نے ابھی پڑھے، پھر تو موجے دیتا تو سب کو اللہ ہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ وحدہ لا شریک، تمام طرح کی باتیں اسی کا حق ہے، لیکن دودھ تو بھینس ہی دیتے ہیں، دیتا تو اللہ ہی ہے، پیدا تو اسی نے کیا، لیکن وہ سبق رسمان ہے، سبق ہوتا ہے۔ ڈاکٹر دوائی دیتا ہے، صحیح تو اللہ ہی ہوتا ہے۔ جب بھی نگاہ رکھتے ہیں کوئی چیز بھی ملے، چاہے وہ کسی سے بھی ملے، تو دینے والا اللہ ہے۔ نگاہ رکھتے ہیں کہ اللہ مہربان ہے تو یہ لوگ بھی مہربان کے ماتے ہیں۔ دوران تلاوت آپ اللہ سے اپنے آنسوں میں خواہشیں مانگے مانگتے ہوئے دل میں عرض کرتے رہے تھے، اگر کوئی اللہ والوں کی بارگاہ میں بیٹھے یا پھر سے جائے نہ تمہوں میں آئے اور پھر بھی کچھ فائدہ نہ ہو، کچھ نہ ملے، نہ پتہ کرتے کیا پتہ جائیں گے۔ آج تو آپ ایسے رنگ کر جائیں گے، ایسے بدل کر جائیں گے، دنیا دیر کے بدلے بدلے نہیں سرکار نظر آتا ہے، آگے سے کچھ اور پیچھے سے کچھ نظر آتا ہے۔